अस्सलाम वालेकुम। बैठक एक प्रोग्राम है जी, इमरान शफकत साहब उसको होस्ट करते हैं और रज़ा रूमी साहब भी आए हुए थे। एक्सीलेंट प्रोग्राम होता है। उसमें थोड़ी सी जो उनसे ना शिकायत भी होती है। एज अ व्यूवर मैं ये बात कर रहा हूँ कि जब कोई बंदा बात शुरू करता है ना तो उसको बीच में ना मिक्स अप कर देते हैं, हंसी मजाक करते हैं। वो जो दोस्तों की महफिल में होता है, कोई शक नहीं बैठक एक एक्सीलेंट प्रोग्राम है। लेकिन अब जैसे वजाहत मसूद साहब हैं, वो हिस्ट्री की बात कर रहे हैं तो उसको बड़े गौर से सुना जाता है। अगर बीच में टोक दिया जाए, एक लम्हे का टोकना मौजू कहीं से कहीं ले जाता है। बात की इफादियत खत्म हो जाती है कि इंसान के जहन में जो पूरी यादाश्त होती है वो मुंतशिर हो जाती है। इसी तरीके से रज़ा ज़ुनूनी साहब बात कर रहे हैं तो उसके अंदर जो बात होती है उसके अंदर एक फलसफा मौजूद होता है, उसके अंदर एक बड़ी गहराई मौजूद होती है। अगर उसको एक लम्हे के लिए टोका जाए ना तो वो गहराई निकल जाती है। अच्छा, व्लॉगर्स का मसला ये होता है कि जब हम व्लॉग करते हैं ना, जैसे कि मैं अब आपसे बात कर रहा हूँ तो मेरे अकेले का दिमाग है, कभी इधर जाएगा कभी उधर जाएगा, कभी कुछ मौज़ूआत होंगे सामने जो लिखे हुए हैं उनके ऊपर फोकस रहेगा। लेकिन जब महफिल में बैठे हुए होते हैं ना तो उस वक्त में सोच जो सी होती है ना वो एक की नहीं बल्कि वो मजमूई सोचें चल रही होती हैं। लेकिन महफिल के आदाब हों तो ये बात बहुत ऊपर तक चली जाती है। तो ये मेरी एक जो है ना एज अ व्यूवर जो सी है ना एक ख्वाहिश होती है कि इतनी बड़ी महफिल में तो ले लिया जाए, जो इल्म वाले हैं उनसे कुछ ले लिया जाए, रिकॉर्ड पर लाया जाए, सवालात वो भी पूछे जाएं जो कि दौरे हाजिर का मौजू नहीं है लेकिन दौरे हाजिर में फिट ज़रूर आते हैं। तो अब अगली अपनी बात शुरू करते हैं जी, जो उसमें भी आई। देखिए, मैं जो अपनी अपनी ज़ात की बात करूं तो मैं जिस तरीके से इल्म हासिल करता हूं तो ये मेरे लिए बेस्ट प्रोग्राम होता है बैठक। कुछ माह से जो था ना मैं उसको प्रॉपर देख भी नहीं पा रहा, लेकिन व्लॉग्स देखता हूँ जो अब्दुल कयूम सिद्दीकी के हैं। एग्जैक्टली इन्फॉर्मेशन वो निकालने की कोशिश करते हैं, बताते हैं और उन मौजूआत की तरफ लेके आते हैं तो और शेयर करना जो था ना वो पसंद करते हैं। इसी तरीके से अगर हम देखें तो नया पाकिस्तान, उसके अंदर बड़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन आती है। लेकिन कुछ जैसे व्हाट्सएप ग्रुप्स होते हैं वैसे कुछ और भी ग्रुप्स होते हैं तो उसके अंदर भी बातें ऐसी होती हैं, कुछ पढ़नी पड़ती हैं, कुछ क्या कहते हैं बोल के होती हैं, लेकिन वो बड़े इल्म वाले लोग होते हैं, वो भी ऐसे ही प्रोग्राम्स होते हैं। उसमें ज़रा बातें क्योंकि बहुत ज़्यादा खुल के होती हैं, नाम लेके होती हैं और बताया जाता है तो वो इंफॉर्मेशन और ज़्यादा दिलचस्प होती हैं। लेकिन उसके लिए भी आजकल टाइम नहीं है। कुछ मैंने पिछले दिनों ख़त्म भी कर दी थी, डिमोलिश कर दी थी। इससे पहले भी एक दफ़ा मैंने बहुत ज़्यादा प्रेशर में आके जो ना वो ख़त्म कर दिया था मामला 2001 में 2021 में। तो ये भी सूरत हाल यानी कि होती है। अब आगे चले जाते हैं, देखें इस वक्त में क्या हो रहा है। परवेज संदीला साहब का प्रोग्राम सुना, बैठक में सुना। यार 2 महीने से अगर आप जूतियां ढूंढ रहे हो कि अब हम उठ के जाएं और इमरान खान को पकड़ें तो ये बातें वाज़ेह कर देती हैं कि ये कहानी ही कुछ और है। देखिए, आज से 6-7 महीने पहले भी मैंने एक बात कही और मुसलसल कही। तो ये बात मैंने नहीं कही, मैंने उस महफिल से सुनी बात को अवाम में किया कि बाजवा डॉक्ट्राइन अपनी जगह पे चल रही थी, कमजोर पड़ गई या उसके टारगेट्स कुछ और थे। फिर उसके बाद नई ताकतें आ गई, उनको ये पता लगा कि ये तो सिस्टम ही पूरा जा रहा है तो उसको बचाओ। लेकिन हमें पाकिस्तान, ताकतवर पाकिस्तान नहीं चाहिए। ताकतवर पाकिस्तान क्या होगा? जिसमें अवाम खुशहाल होगी। हमें एक रिश्ता हुआ, सिसकता हुआ, घसीटता हुआ पाकिस्तान चाहिए कि हमारी याशी लगी रहे और बाकी जो इंसान हम बचाते रहें। और जो भी मामला हो, जंग लड़ने के लिए लाओ पैसे, मसला को ठीक करना है लाओ पैसे, धरना आ गया लाओ पैसे। तो ये बेहतरीन किस्म का कारोबार नजर आता है। डॉक्ट्राइन की वजह से देखें जो पाकिस्तान की वाट लगी है ना तो वो हमारे सामने सब बरफपत्ती हो गए बाजवा डॉक्ट्राइन के। अच्छा, उसके बाद जो है ना हमें जजिस की तरफ से एक पैगाम आ गया कि खबरदार, हम मेरा नुमाइंदा मैंने साथ बिठा के पैगाम दी है, ठीक है। उधर एक और पैगाम आया दूसरी तरफ से
وہ بھی صاحب ان کے لگا کے ساتھ میں بیٹھ گئے. انہوں نے کہا کہ جی یہ تو ہمارے چیف ہیں, یہ تو جو مرضی کر لیں, جو مرضی کر لیں. شاید یہ جو نا جنت الفردوس میں بھی پہنچا گیا ہیں. یہ اتنے مطلب اپنے آپ کو سکتے ہیں کہ سوچے بھی کوئی نہ. مطلب مشرف نے آئین توڑ دیا, ملک کو جہنم میں دھکیل دیا, کوئی مسئلہ نہیں. باجوہ صاحب نے جہنم میں دھکیل دیا, کوئی مسئلہ نہیں. مطلب کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی احتساب کی بات کرے؟ یہ بالکل وہ, اگر آپ دیکھیں نا جو ہندوؤں کی جو تاریخی کتابیں ہیں, جو اب اس کے اندر جو نا وہ برما پترا اور جو شوکا اور یہ شوکا, تو وہ اشوکا تو ایک بادشاہ بھی گزرا ہے, لیکن اسی کے نام سے ایک اور بھی تھا جس کو ہم اشوکا اشوکا کہتے رہتے ہیں. یعنی کہ یہ سارے جو نا بھگوان کے تھے, جنت میں بھی چلے جاتے تھے, وہاں سے بھی واپس بھی آ جاتے تھے, اور یہ سارے جو نا زمین پہ بھی گھومتے رہتے تھے. بڑی دلچسپ سٹوری ہے. اچھا, جب یہ مر جاتے تھے تو سیدھا سورگ میں ہی جاتے تھے, جنت میں ہی جاتے تھے. حساب کتاب ان کے لیے نہیں تھا. تو یہی پاکستان کے اندر بھی پائے جاتے ہیں کہ حساب کتاب ادھر کے لیے تو ہے ہی نہیں ہے. مطلب بس عوام کی تسلی کی انتہا یہ کر دی کہ 4 4 سٹار, 3 سٹار, 2 سٹار اور 5 پکوڑے, 3 سموسے ہے. یار اس بندے نے یہ گناہ کیا, اس کی یہ سزا ملی, بات تو سمجھ میں آتی ہے. ٹھیک ہے, بس جی سمجھ لو جی ہو گیا جی, ہم نے بند کمرے میں معاملہ کر لیا, یہ نہیں سمجھ میں آتی. بھائی جان جس نے کیا وہ روڈ پہ کیا. ایک بات اب میں آپ کو بتاؤں اس کے پیچھے سٹوری کیا ہے. جو زیر بحث ہے کہ باجوہ ڈاکٹرائن میں ایک ڈپارٹمنٹ بہت زیادہ بدنام ہو گیا تھا. اس ڈپارٹمنٹ کی بدنامگی جو سی تھی نا, وہ تکلیف دہ ہو رہی تھی, بڑھ رہی تھی. ایک عام سطح کا جو آدمی ہے اس تک پہنچ نہیں پا رہا تھا, اور صورتحال یہ بنی کہ یہ ذمہ داری کسی اور کو دے دی گئی, اور پھر نورا کشتی یعنی کہ عدالت کو دے دی گئی, اور پھر نورا کشتی شروع کر دی. اور جو کریکٹر کے فیس تھے عمران خان صاحب, ان کو یہ کہا کہ چلو جی ہمیں پھر تم جانور کہو, کچھو گما کہو, کچھ یہ کہو, کچھ ٹریٹر کہو, اور انہوں نے کہنا شروع کر دیا. اور یہ بیچ میں مل کے ڈھول بجاتے رہے, جو بعد میں انہوں نے ایکسیپٹ بھی کر لیا. اگر میں جھوٹا ہوں یا تبصرہ کرنے والے جو لوگ جھوٹے, میرے سے مراد میں جھوٹا نہیں ہوں, جو لوگ ڈسکشن کر رہے ہیں میں تو بیان کر رہا ہوں. تو یہ جو جس وقت میں پریس کانفرنس ہوئی, یہ میں بار بار پریس کانفرنس کا اس لیے کہتا ہوں کہ وہ ایک استارہ بن گئی ہے, یا ایک وہ نشانی بن گئی ہے کہ این اس وقت میں جب آئی ایس پی آر, ڈی جی آئی ایس پی آر کے ساتھ بیٹھ کے ڈی جی آئی ایس آئی بات کرتا ہے. یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا واقعہ, اور این اس وقت میں جو انسان, اور اس کے بعد بھی, یعنی کہ اس وقت سے مراد یہ ہے کہ اس کے بعد کئی ماہ تک یہ سب جو ہے نا سیاست میں انوالو تھے, اور اس کو ایکسیپٹ بھی کر لیا ہے سابق وزیر اعظم نے بھی, اور کیا کہتے ہیں جو اس وقت کے چیف تھے اور ابھی ایکس چیف ہے, انہوں نے بھی کہ ہم یوں کر رہے تھے. وہ بے وقوف تھا وغیرہ, وہ اس نے میرے ساتھ غداری کر دی, میرے کمر میں چاقو ڈال دیا, مطلب چاقو مار دیا. تو وہ عمران خان صاحب نے کہا چاقو مار ڈال دیا, چلو جی ڈال دیا چاقو. سب نے ایکسیپٹ کر لیا نا. کیا یہ جو نورا کشتی ہے یہ کامیاب ہوئی؟ اچھا 9/11 ہوا امریکہ کا, کہتے ہیں کہ بہت بڑا فراڈ تھا. یہ تو بہت بڑے پیمانے پہ لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ فراڈ تھا سارا, یہ جناب ایک بلڈنگ گرا کے مقاصد کو چھوڑ دے. ٹھیک ہے, اسی طریقے سے اب میں نہیں مانتا, یا کسی حد تک جو انسان مطلب جو ہے نا بے شمار سٹوریز ہیں, کچھ سچ ہیں کچھ جھوٹ ہے, مطلب کچھ ہو سکتی ہیں کچھ نہیں ہو سکتی, سچ جھوٹ نہیں, کچھ باتیں سمجھ میں آتی ہیں کچھ نہیں سمجھ میں آتی. لیکن اس بات کو سمجھیں کہ یہ جو 9 مئی کا واقعہ ہوا ہے, 2 مہینے بعد جوتیاں ڈھونڈ رہے ہیں, یعنی کہ آج 9 مئی ہے نا, تو ابھی تک جوتیاں ڈھونڈ رہے ہیں کہ عمران خان کا کیس کہاں چلنا ہے, یہی بات نہیں ڈیسائیڈ ہوئی. سویلینز پکڑے ہوئے ہیں, 1-2 جو انسان وہ آرمی کے رشتہ دار پکڑے ہوئے ہیں, اور 1-2 کے بارے میں بات ہو رہا ہے کہ ان کی جو انسان صرف باتیں ہو رہی ہیں. ہاں ختیجہ شاہ کوئی ایکس چیف کی گرینڈ ڈاٹر ہے, اس کے علاوہ کیا اس کے پاس, وہ خود کوئی کپتان یا میجر یا بریگیڈیئر ہے نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, یا جنرل ہے نہیں. تو وہ بتا رہے ہیں یہ بھی احسان ہے قوم کے اوپر کہ ہم نے اس کو نہیں چھوڑا اس کو نہیں چھوڑا, فلانا ہو گیا.
پس پردہ مقاصد کیا ہے معلوم نہیں. تو کیا یہ گند جو ان سا ہے جو ڈل گیا ہے کیا یہ ختم ہوگا؟ نفرت اس سے زیادہ شدت سے بڑھ رہی ہے. میں یہ بہت کمزور الفاظ استعمال کر رہا ہوں. کمزور سے مراد یہ ہے کہ ہلکے الفاظ استعمال کر رہا ہوں کہ یہ جو معاملہ ہے نا یہ زیادہ گند بڑھ رہا ہے. ایک تو راستہ دکھا دیا 9 مئی کے واقعے نے کہ یہ ہے صحیح راستہ. پھر سزائیں کسی کو کیا ہوئیں ابھی تک جو ان سے نا مین جو فیس ہے ساری ڈاکٹرائن کا عمران خان وہ باہر گھوم رہا ہے, وہ روز ولاگ کر رہا ہے, وہ پوری دنیا میں پاکستان کی ناک کٹوا رہا ہے. دنیا کے ادارے جناب آپ دیکھیں تو یہ جو کل ڈیلیگیشن ملا IMF کا کیا تک بنتی ہے, کبھی پہلے ملے ہیں اس طریقے سے؟ کیا باتیں ہو رہی ہیں اور اس کے کیا کیا کارنامے سامنے آ چکے, ابھی تک اس کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالا جا رہا. تو میں بس اتنی بات کر کے نا بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ یہ تبصرہ یا یہ باتیں کر دینا آسان ہے, اور یہ جو کچھ کر رہے ہیں نا یہ کسی کام نہیں آئے گا. اب اگلے ولاگ میں جو نا میں آپ کو بتاؤں گا کہ میاں محمد نواز شریف وہ کس طرح سے سوچ رہے ہیں, ان کے ساتھ کیا واردات ہوئی اور آگے کیا کیا کچھ ہو سکتا ہے, اس کے اوپر میں بات کروں گا. بہت شکریہ.